उस रात वो सिर्फ एक गाड़ी ठीक करने निकला था, मगर लौटते वक्त उसकी ज़िंदगी की ड्राइव ही बदल गई। उसे लगा बस एक छोटी सी चाल चलकर सब अपने हिसाब से कर लेगा, लेकिन किस्मत की चाल इतनी गहरी होगी ये उसने कभी सोचा भी नहीं था। एक झूठ, एक नाटक और फिर ऐसा सच सामने आया कि सैफ के पैरों तले से ज़मीन खिसक गई। आज की कहानी है निकाह बना नाटक। कहानी शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि हमारी आने वाली हर कहानी के नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। नहीं मम्मी, मैं पहले भी आपसे कह चुका हूँ कि अभी मुझे शादी नहीं करनी, बल्कि मुझे अपनी गाड़ी नहीं करनी है। अब मुझसे इस सेकंड हैंड खटारा गाड़ी के नखरे बर्दाश्त नहीं होते। सैफ ने चाय का कप मेज़ पर पटकते हुए कहा तो हुसन आरा को भी गुस्सा आ गया। और मैं भी तुम्हें कब से समझा रही हूँ, हमें तुम्हारी शादी करनी है तो करनी है बस। बल्कि तुम्हारे अब्बू अब इस बारे में कोई देर नहीं करना चाहते। सैफ को मम्मी की इस बात से धक्का सा लगा। वो कई दिन से मम्मी को ये समझाने की कोशिश कर रहा था कि उसे अपने काम के सिलसिले में कभी कहीं और कभी कहीं आना जाना पड़ता है, जो इस खटारा गाड़ी से नहीं हो सकता। उसे नई गाड़ी की ज़रूरत है, लेकिन मम्मी और अब्बू को बस उसकी शादी की जल्दी पड़ी थी। उस दिन भी वो नाश्ता छोड़कर उठ खड़ा हुआ और नाराज़ होकर चला गया। शाम को उसके अब्बू वजाहत हुसैन उसके कमरे में आए। इधर उधर की बातें करने के बाद बोले, देखो बेटा, तुम हमारे इकलौते बेटे हो। तुम्हारे सर पर सहरा देखने का ख्वाब हमने तुम्हारे बचपन से अपनी आंखों में बसा रखा है। अब जब ख्वाब पूरा होने का वक्त आया तो तुम आनाकानी कर रहे हो। लेकिन अब्बू, सैफ ने बीच में ही टोका, मगर वजाहत हुसैन ने हाथ के इशारे से उसे रोककर अपनी बात जारी रखते हुए कहा, देखो बेटा, मैं रिटायर हो चुका हूँ। मेरे पास जो कुछ पूंजी जमा है वो मैंने तुम्हारी शादी के लिए रख छोड़ी है। तुम हमारी इकलौती औलाद हो। हम ये शादी खूब धूमधाम से करना चाहते हैं। आजकल शादी पर काफ़ी खर्च होता है। तुम नई गाड़ी ले लोगे तो हमारे पास कुछ नहीं बचेगा। फिर हमारा तुम्हारी शादी करने का ख्वाब अधूरा रह जाएगा। मगर अब्बू, आप सोचिए, ये खटारा गाड़ी मुझे कितना शर्मिंदा करती रहती है। कभी भी कहीं भी खड़ी हो जाती है। मेरे दोस्त भी अब मेरा मजाक उड़ाने लगे हैं। सैफ को झुंझला कर बोला, बेटा, बुरा मत मानना, किसी किसी के पास तो ये सवारी भी नहीं होती, वो भी अपना काम चलाते हैं। मैंने इतने साल सर्विस की, हमेशा पुरानी साइकिल पर दफ्तर जाता था। देखो, गाड़ी तो कभी भी ली जा सकती है, मगर शादी की एक उम्र होती है, वरना बाद में ज़िंदगी पर पछताना पड़ता है। वजाहत हुसैन ने कहा तो सैफ खामोश रह गया। कहता भी क्या। अब्बू के जाने के बाद वो गुस्से से तिलमिलाता कमरे में टहलता रहा। जब बर्दाश्त ना हुआ तो वो अपने दोस्त नवेद के पास चला गया। नवेद से उसने अपने दिल का सारा गुबार कह दिया, लेकिन नवेद ने उसे संजीदगी से समझाया, यार सैफ, तूने क्यों जिद पकड़ रखी है? अंकल ठीक कह रहे हैं, शादी की उम्र होती है। रहा सवाल गाड़ी का, तो वो तो कभी भी खरीदी जा सकती है। देख नवेद, अभी मैं शादी के झंझट पे पड़ना नहीं चाहता। मेरी नई नई नौकरी लगी है, ज़रा कदम जमा लूँ तब शादी के बारे में सोचूंगा। लेकिन गाड़ी मेरी ज़रूरत है। वो लोग इस बात को क्यों नहीं समझते? इसीलिए कि तू उनकी इकलौती औलाद है। तुझसे उनके बहुत से अरमान वाबस्ता हैं। इस इकलौतेपन ने मुझे हमेशा नुकसान पहुंचाया है। मैं शादी के बाद 1 दर्जन बच्चे पैदा करूंगा। नवेद हंस पड़ा। अभी तो शादी के लिए ही तैयार नहीं हो और ख्वाब देख रहे हो 1 दर्जन बच्चे पैदा करने का। सैफ नवेद से भी नाराज़ हो गया और वहाँ से चला आया। वो दफ्तर से उठने ही वाला था कि बॉस का फ़ोन आ गया। उसे हुक्म दिया गया, जो ज़मीन कंपनी ख़रीद रही है वहाँ जाकर उसकी नाप तोल करके आओ। सैफ ने बहाना बनाया, शाम हो चुकी है, जगह काफ़ी दूर है, जाते जाते रात हो जाएगी। मगर ज़रूरी कहकर बॉस ने उसका कोई बहाना नहीं चलने दिया।
सैफ ने नवेद को साथ लिया। दोनों के बीच शादी का मसला ही बहस रहा। ये बता क्या हुआ? नवेद ने पूछा तो सैफ हंस दिया। अरे होगा क्या? होगा तो तब जब मैं अम्मी अब्बू को लड़की के बारे में बताऊंगा। नवेद ने हैरत से कहा, क्या मतलब? क्या लड़की तू पसंद करेगा? तो क्या तू पसंद करेगा? सैफ ने उसे घूरा। अरे मेरा मतलब ये नहीं है। क्या अंकल आंटी अपनी किसी भांजी या भतीजी को अपनी बहू बनाने की ख्वाहिश नहीं रखते? नहीं, अभी तक तो नहीं, सैफ बोला। हाँ, मेरी तरफ से मायूस होने पर ऐसा सोच सकती हैं। इतने में ही गाड़ी खतरे की घंटी बजाने लगी और वही हुआ जिसका डर था। गाड़ी एक झटके से रुक गई। सैफ के चेहरे पर टेंशन फैल गई। ये एक सुनसान इलाका था। आसपास कोई आबादी नहीं थी। ऊपर से शाम का धुंधलका रात के अंधेरे में ढलता जा रहा था। दोनों गाड़ी से उतरे। सैफ बोनट उठाकर गाड़ी को चेक करने लगा। काफ़ी देर तक कुछ पता ना चला। तब सैफ ने छल्ला कर नवेद से कहा, अब बता, गाड़ी ज़रूरत है या शादी? अब मरो इस वीराने में। चल यार ज़रा कोशिश कर। नवेद ने उसे तसल्ली दी। कुछ देर तक माथापच्ची करने के बाद गाड़ी स्टार्ट हो गई। अरे यार, तू तो बहुत अच्छा कार मैकेनिक भी है, नवेद ने खुश होकर कहा। इस खटारा गाड़ी ने ही मुझे मैकेनिक बना दिया है, सैफ मुंह बनाकर बोला। गाड़ी मुश्किल से आधा किलोमीटर चलकर फिर नखरे दिखाने लगी। दोनों के चेहरे लटक गए। सारी खुशी काफूर हो गई। अब तो रात का अंधेरा भी घना हो गया था। सड़क पर सन्नाटा था। अभी तक तो 3 ट्रकों के अलावा उन्होंने इधर से किसी सवारी को गुजरते न देखा था। सैफ ने फिर कोशिश की, लेकिन लगता था इस बार गाड़ी ने चलने से साफ इनकार कर दिया था। लगता है आज इस वीराने में रात काटनी पड़ेगी। इधर नवेद को भूख ने सताना शुरू कर दिया था। यार, अभी हम जब आ रहे थे तो हमने रास्ते में एक छोटा सा ढाबा देखा था। एक ट्रक भी वहाँ खड़ा था, नवेद ने कहा तो सैफ चौंका। हाँ, देखा तो था, मगर वो तो काफ़ी पीछे रह गया। तो क्या हुआ? चलो पैदल चलते हैं यार, मुझे बड़े जोर की भूख लग रही है, नवेद बोला। आखिर उन्होंने गाड़ी को वहीं छोड़ा और पलटकर पैदल चलते चलते ढाबे पर पहुंच गए। ढाबे पर सन्नाटा था। अब वहाँ ट्रक भी नहीं खड़ा था। बाहर चारपाल पर कोई सो रहा था। उसके खर्राटे दूर तक गूंज रहे थे। नवेद ने उसे जगाने की कोशिश की, मगर वो फिर करवट बदल कर लेट गया। तब नवेद ने उसे दोबारा झंझोड़ कर जगाया तो वो आंखें मसलता उठ बैठा। क्या बात है? वो हैरानी से पूछने लगा। बाबा, हमारी गाड़ी रास्ते में ख़राब हो गई है, हमें बड़ी ज़ोर की भूख लगी है, क्या कुछ खाने को मिल सकता है? वो शख्स उठा और ढाबे के अंदर चला गया। वो दोनों चारपाई पर बैठ गए। बेटा जरीना, ज़रा उठ, 2 ग्राहक आए हैं। वो शख्स अंदर किसी को पुकार रहा था। अब्बा, कौन है? किसी लड़की की नींद में डूबी आवाज़ सुनाई दी। मुझे क्या पता, कह रहे थे उनकी गाड़ी रास्ते में ख़राब हो गई है और उन्हें भूख लगी है। कुछ देर बाद वो शख्स हाथ में ट्रे लिए बाहर आया और ट्रे को चारपाई पर रखते हुए बोला, इस वक्त तो बस ये दाल है, रोटियां भी बेटी ने अभी डाली हैं। पीछे पीछे एक दुबली पतली लड़की पानी का जग और ग्लास साथ लेकर आई। वो दोनों खाने पर टूट पड़े। दाल भी इस वक्त उन्हें 5 स्टार होटल के खाने जैसी लग रही थी। लड़की तो चली गई, वो शख्स वहीं बैठ गया। दाल इतनी लजीज पकी थी कि दोनों का दिल खुश हो गया। पेट में लजीज खाना पड़ा तो नवेद को नींद के झोंके आने लगे। वो चारपाई पर लेट गया। क्या बाबा, हमें यहाँ रात भर सोने की जगह मिल सकती है? नवेद ने बाबा से पूछा तो वो अंदर से एक चारपाई और ले आया। आप लोग यहाँ लेट जाओ, मैं अंदर सो जाऊँगा। बातों के दौरान ही उसने बताया, यहाँ से कुछ दूर आबादी है, वहाँ गाड़ी ठीक करने वाला मैकेनिक मिल जाएगा। तो सैफ को इत्मीनान हुआ। सुबह वो सो रहे थे कि बाबा ने उन्हें जगाया। उसके हाथ में पानी का लोटा था। दोनों ने पानी के छींटे मुंह पर मारे। तब तक बाबा 2 कप चाय और पापे ले आया। दोनों ने चाय पी तो वो फ्रेश हो गए। सैफ ने मोबाइल से बॉस को सारी बात बताई तो उन्होंने कहा कंपनी की गाड़ी भेज रहे हैं। कंपनी की गाड़ी से सैफ जाकर ज़मीन दिखाया। उसकी गाड़ी भी ठीक करके उसके घर भिजवा दी गई।
مگر سیف کا موڈ کئی دن تک خراب رہا۔ وہ بار بار اپنے ماں باپ سے اس کا ذکر کرتا رہا تاکہ وہ نرم پڑ جائیں، شادی کا خیال چھوڑ کر اسے نئی گاڑی دلا دے۔ مگر ماں باپ کا کوئی اثر نہ ہوا، وہ شادی کے بارے میں ہی سوچتے رہے، سیف پر زور دیتے رہے کہ وہ اپنی پسند کی لڑکی کے بارے میں جلد بتا دے۔ اچانک اس مصیبت سے بچنے کی سیف کے ذہن میں ایک عجیب بات آئی۔ وہ نوید کے پاس پہنچا اور اسے ساری بات بتا دی۔ نوید اس کی بات سن کر اچھل پڑا۔ پاگل تو نہیں ہو گیا؟ تو اس ڈھابے والے کی لڑکی سے شادی کرے گا؟ تب سیف بولا، شادی نہیں، صرف شادی کا ناٹک۔ مگر انکل آنٹی تمہاری شادی ہونے دیں گے اس ڈھابے والے کی لڑکی سے؟ یہی تو میرے مسئلے کا حل ہے۔ ظاہر ہے امی ابو سے میری شادی کو تیار نہیں ہوں گے، تب میں ان سے ایک سودا کروں گا۔ اگر آپ میری پسند کی لڑکی سے شادی نہیں کرتے تو مجھے نئی گاڑی دلا دیں، پھر آپ جہاں چاہیں میری شادی کر دیں، ورنہ پھر میری شادی اسی ڈھابے والے کی لڑکی سے کر دیں۔ مجبوراً انہیں میری بات ماننی پڑے گی۔ سیف نے مسکرا کر کہا تو نوید اس کی عقل مندی کا قائل ہو گیا۔ اس کی بات سن کر اس کے امی ابو سکتے میں آ گئے تھے۔ اپنے اکلوتی بیٹی کی شادی ایک معمولی ڈھابے والے کی لڑکی سے؟ دنیا کیا کہے گی؟ وہ کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہیں رہیں گے۔ تب اس نے صاف کہہ دیا، یا تو اس کی پسند کی لڑکی سے شادی کریں، ورنہ اس سے شادی نہیں کرتے تو گاڑی خرید کر دیں۔ وجاہت حسین اور حسن آرا کافی الجھ گئے تھے تو انہیں کافی پریشان تھے۔ تب سے انہوں نے شادی کے بارے میں کچھ کہنا سننا بھی چھوڑ دیا تھا۔ سیف اب خوش تھا، اس کی ترکیب کامیاب ہو گئی تھی۔ اب وہ دن رات اپنے گھر کے آگے نئی نینو کھڑی دیکھنے کے خواب دیکھنے لگا تھا۔ اس دن جب وہ دفتر سے گھر پہنچا تو اس نے دروازے کے باہر ایک ٹیکسی کھڑی دیکھی۔ اس نے سوچا کوئی مہمان آیا ہوگا۔ وہ اندر پہنچا تو وہاں کوئی نہ تھا۔ جب اس کے ابو نے ٹیکسی والے کو کرایہ دیا تو وہ حیران ہوا۔ آپ لوگ ٹیکسی میں کہاں گئے تھے؟ اس کی بات پر ابو مسکرائے، پھر اس کی امی سے بولے، بھائی حسن آرا، اپنے لاڈلے کو بتا دو ہم کہاں گئے تھے۔ ارے تیری سسرال گئے تھے، اور کہاں جاتے؟ میری سسرال؟ وہ ہکلا گیا، اس کی سمجھ میں کچھ نہ آیا۔ وہ ہکا بکا سا دونوں کی طرف دیکھنے لگا۔ ارے پاگل، ہم اس ڈھابے والے کے پاس گئے تھے جس کی لڑکی سے تو شادی کرنا چاہتا ہے۔ کیا؟ سیف کو لگا جیسے ابھی اس کا سینہ پھاڑ کر اس کا دل باہر آ جائے گا۔ وہ پھٹی پھٹی نظروں سے انہیں دیکھنے لگا، اس کا دل جیسے ڈوبتا جا رہا تھا۔ حسن آرا بڑی محبت سے بولی، بیٹا ہم تو بڑے خراب موڈ میں وہاں گئے تھے، کیونکہ ہر ماں باپ کی خواہش ہوتی ہے کہ وہ اپنی اولاد کو اچھے گھر میں بیاہے، چاہے وہ بیٹی ہو یا بیٹا ہو۔ ڈھابے کا سن کر ہمارے سارے ارمانوں پر جیسے پانی پھر گیا تھا۔ بس ہم مجبور ہو کر وہاں گئے تھے، صرف اپنے اکلوتے جگر کے ٹکڑے کی خوشی کے لیے۔ وہ رکی تو وجاہت حسین بولے، مگر ہم ڈھابے کے مالک دلدار خان سے ملے تو حیران رہ گئے، بہت ہی اچھا بندہ ہے، ایسے نائس لوگ آج کل کہاں ملتے ہیں۔ اور ان کی بیٹی، واہ کیا لاجواب اور لذیذ کھانا پکاتی ہیں، ہم تو انگلیاں چاٹتے رہ گئے۔ تب ہم نے تمہاری پسند کو سراہا، وہ شادی کے لیے تیار ہیں مگر کچھ وقت چاہتے ہیں۔ سیف لڑکھڑا کر گرنے کو تھا، اسے لگا جیسے کسی نے اس کے جسم سے سارا خون نچوڑ لیا ہو۔ وہ دونوں تو دھماکہ کر کے چلے گئے تھے۔ وہ بے دم سا صوفے پر گر پڑا۔ یہ کیا ہوا؟ کیا وہ ایک ڈھابے والے کی لڑکی سے شادی کرے گا؟ اس کے دوست کیا کہیں گے؟ سوچتے سوچتے اس کے دماغ کی نسیں جیسے پھٹنے لگی تو اس نے نوید کو فون ملایا۔ فون نہ ملنے پر وہ اپنی کھٹارا گاڑی دوڑاتا اس کے پاس پہنچ گیا۔ اس کی اڑی اڑی رنگت بدحواس چہرہ دیکھ کر نوید گھبرا گیا۔ کیا ہوا؟ نوید نے پریشانی سے پوچھا۔ ارے یہ کہو کیا نہ ہوا، میرے ساتھ تو بہت برا ہوا ہے، ساری بازی پلٹ گئی، میں تو بری طرح سے پھنس گیا یار۔ اس کی آواز بھر گئی۔ کچھ بتا دو صحیح کیا بات ہے؟ اور جب سیف نے اسے ساری بات بتائی تو نوید کو غصہ آ گیا۔ میں نے کہا تھا یہ ڈرامہ مت کر، اپنے ماں باپ کو دھوکہ مت دے، اب بھگت اپنے کیے کا انجام۔ مگر یار میں کیا جانتا تھا کہ وہ اس ڈھابے والے کی لڑکی سے میری شادی طے کر دیں گے۔ اب تیرے سامنے ایک ہی راستہ ہے، تو اس لڑکی سے شادی کر یا پھر گاڑی کی ضد چھوڑ دے، نوید نے کہا۔ کیا؟ سیف نے خونخوار نظروں سے نوید کو گھورا۔ اس ڈھابے والے کی لڑکی سے شادی کر لوں جس کی نہ کوئی عزت ہے نہ حیثیت؟ پھر اس کی بیٹی کو دیکھا ہے
کالی کلوٹی سوکھی سڑی چھپکلی جیسی ہوگی، میں اپنے دوستوں کو کیا منہ دکھاؤں گا؟ بس بس اب یہ سب رہنے دیں، نوید نے ہاتھ کے اشارے سے اسے بولنے سے روکتے ہوئے کہا۔ اب تیرے لیے بہتر یہی ہے کہ اس سے شادی کر لے، سمجھ لے تیرے نصیب میں وہی لڑکی لکھی تھی، خدا پر بھروسہ کر، وہ سب اچھا ہی کرے گا۔ سیف کے سامنے کوئی راستہ نہ تھا، اسے تیار ہونا پڑا۔ اس کے امی ابو بہت خوش تھے اور شادی کی تیاریاں کر رہے تھے۔ بارات میں سیف نے ابو سے منع کیا تھا کہ بس 2-4 لوگ لے چلیں ورنہ اس کا مذاق اڑے گا، لیکن پھر بھی 20-25 لوگ ہو گئے۔ وہ بہت پریشان تھا سوچ کر جب یہ لوگ اس چھوٹے سے ڈھابے پر جائیں گے تو کیا سوچیں گے؟ کیا ساری دنیا میں میرے لیے یہی ڈھابے والی لڑکی رہ گئی تھی؟ جب بارات کی گاڑیاں اس ڈھابے کے آگے سے بڑھ گئیں تو سیف کہہ بیٹھا، اب وہ ڈھابا تو پیچھے رہ گیا، آپ کہاں جا رہے ہیں؟ شادی ان کے گھر پر ہے، ڈھابے پر نہیں، اور ان کا گھر پاس کے گاؤں میں ہے، ہم وہیں جا رہے ہیں۔ سیف چونکا، تو ڈھابے والوں کا اپنا کوئی گھر ہے؟ وہ سمجھتا تھا وہ اسی ڈھابے کے پیچھے رہتا ہوگا۔ بارات کی گاڑیاں گاؤں میں داخل ہوئی تو وہاں ان کا شاندار استقبال ہوا۔ سیف کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی۔ ڈھابے والے کے گاؤں میں 2 منزلہ شاندار مکان تھا۔ وہاں گاؤں کے سارے لوگ جمع تھے، شامیانے لگے تھے، خوب رونق تھی۔ دلدار خان نے بارات والوں کو جاتے ہی شاندار ناشتہ دیا۔ بعد میں کافی لذیذ کھانا دیا گیا جس میں ہر طرح کی ڈش موجود تھی۔ سارے باراتی اس عزت افزائی پر کافی خوش تھے، لڑکی والوں کی تعریف کر رہے تھے۔ رخصت کے وقت دلدار خان رو پڑا، بس یہ میری اکلوتی بیٹی ہے، ہم نے اسے بڑے لاڈ پیار سے پالا ہے، اس کا خیال رکھنا۔ سیف بیزار تھا، اسے کسی بات سے دلچسپی نہیں تھی، لگتا تھا شادی اس کی نہیں کسی اور کی ہو۔ نوید اسے بار بار ٹوکتا لیکن سیف کا موڈ ٹھیک نہ ہوا۔ گاڑی بھی نہیں ملی، الٹے شادی کی جنزیر گلے میں پڑ گئی، وہ بھی ایسی لڑکی سے۔ رخصت ہو کر بارات گھر پہنچی تو سیف نے طبیعت خراب ہونے کا بہانہ کر کے اپنے کمرے میں جانے کے بجائے گیسٹ روم میں رات گزاری۔ حسن آرا نے کسی طرح دلہن کو سمجھایا کہ سیف کی طبیعت خراب ہو گئی ہے، وہ سو گیا ہے، وہ بھی آرام کرے۔ صبح سیف اٹھا، آج اس کا ایک شاندار ہوٹل میں ولیمہ تھا۔ جب وہ نہا دھو کر فریش ہوا تو اس کے ابو نے بتایا اس کے سسر آئے ہیں اور اسے بلا رہے ہیں۔ وہ بے دلی سے ڈرائنگ روم میں پہنچا۔ اس کے سسر کے ساتھ ایک خوبصورت لڑکی سجی سنوری بیٹھی تھی۔ یہ وہ لڑکی تو نہیں تھی جسے اس نے ڈھابے پر اس رات دیکھا تھا۔ یہ تو بہت خوبصورت لڑکی تھی، یہ کون ہے؟ سیف اس الجھن میں الجھا ہوا تھا کہ اس کے سسر نے سیف کو گلے لگایا۔ بیٹا، میں تمہیں سلامی دینے آیا ہوں۔ دیکھو بیٹا، یہی میری ایک بیٹی ہے، میں نے جو کچھ کمایا ہے اسی کے لیے جمع کیا ہے۔ میں نے طے کر رکھا تھا کہ اپنی بیٹی کی شادی بہت دھوم دھام سے کروں گا۔ میں نے تمہیں جہیز نہیں دیا کیونکہ میں جہیز دینے کے خلاف ہوں۔ ہاں، میں اپنی بیٹی کی خواہش ضرور پوری کروں گا، اور وہ ہے نئی گاڑی کی فرمائش۔ میری بیٹی کا ارمان تھا کہ میں اس کی شادی میں گاڑی دوں۔ بیٹا، یہ چیک لو، اسے اپنی سلامی لو یا میری بیٹی کی خواہش سمجھ لو، یہ 10 لاکھ روپے ہیں۔ ہم تو جانتے نہیں گاڑی کیسے خریدی جاتی ہے، بس تم یہ رقم لے لو اور آج ہی نئی گاڑی نکال لاؤ۔ شام کو ولیمے کے بعد ہماری بیٹی میرے گھر اسی نئی گاڑی میں گاؤں جائے گی۔ سیف سکتے میں تھا۔ حسن آرا اور وجاہت حسین شرمندہ ہو رہے تھے۔ انہوں نے دلدار خان سے کہا بھی کہ اس کی کوئی ضرورت نہیں، مگر دلدار خان نے کہا وہ ان کو نہیں اپنے داماد اور بیٹی کو گاڑی دے رہے ہیں، ان کے شرمندہ ہونے کی کوئی بات نہیں ہے۔ سیف ہکا بکا تھا، اسے نوید کی بات یاد آ گئی۔ خدا جو کرتا ہے بہتر کرتا ہے، اسے خوبصورت بیوی ہی نہیں نئی گاڑی بھی مل گئی، لیکن اس وقت اسے اپنی شادی کی پہلی رات برباد ہونے کا دکھ اس خوشی سے زیادہ تھا کہ وہ اب ایک نئی گاڑی کا مالک بن جائے گا۔ وہ بڑی میٹھی نظروں سے اسے دیکھنے لگا جو کسی نئی گاڑی کی طرح ہی خوبصورت لگ رہی تھی۔